अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शराबत किताब से मुखातिब है तमाम तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुमा मुबारक हो। दो तीन बड़ी खबरें हैं। एक तो बड़ी खबर यह है कि एक और बड़े जज ने इस्तीफा दे दिया है। अब ये जो बड़े जज साहब हैं, इन्होंने इस्तीफा तो दिया है। ये वही जजेस हैं जो मेरी और आपकी जिंदगी के फैसले जब करते हैं तो फरले काले कर देते हैं। 72 पेजेस का फैसला, 4000 पेजेस का फैसला, पता नहीं कितने पेजेस का फैसला, लेकिन जब ये खुद मैदान छोड़कर निकल रहे हैं, ये खुद इस्तीफे देकर निकल रहे हैं, तो फिर ये वजूहात नहीं लिखते। यानी समझ से बाहर है कि जज किससे डरता है, जज कैसे बुजदिल हो सकता है, एक मुंसिफ जो फैसले करता है वो कैसे बुजदिल हो सकता है। लेकिन ये जो मुअज़्ज़िज़ जज साहब है, इन्होंने कुछ शायरी लिखी है, शायरी आपके सामने रखेंगे, शायद आपको समझ आ जाए और मुझे भी बहरहाल समझाइएगा। एक ट्वीट है मुराद सईद साहब का और इस ट्वीट ने सबको हिलाकर रख दिया है। मुराद सईद साहब बयान कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को क्या 3 डील्स दी गई हैं, खान के सामने क्या 3 ऑप्शंस रखे गए हैं और इसके अंदर मुराद सईद का जिक्र है। यानी उन 3 ऑप्शंस में मुराद सईद साहब का भी जिक्र है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान में इस वक्त ये डिसाइड करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है कि टाइटैनिक ज्यादा नीचे गिरा हुआ है या फिर पाकिस्तान का मीडिया। रोजाना रात को लोग ये सोचकर सोते हैं कि इससे ज्यादा और मीडिया नहीं गिर सकता, यानी टाइटैनिक से नीचे और कोई चीज नहीं जा सकती। लेकिन पाकिस्तान का मीडिया बिल्कुल रोजाना लोगों को हैरान कर देता है, अपनी कामयाबी के झंडे गाड़ रहा है और टाइटैनिक से भी नीचे चला गया है और ज्यादा नीचे गिरता जा रहा है। मीडिया, टेलीविजन, इररेलेवेंट तीन इंडस्ट्री पाकिस्तान के अंदर बन गई है, कोलैप्स हो गया है, मैसिव कोलैप्स। पाकिस्तान का मीडिया जिसने स्टैंड करना था वो मीडिया बिक गया है। इसी मीडिया को अब कहा जाता था लफाफी है, साफी जिधर भी जाकर लफाफी आ गया है। तो अब वाकई वो इस बात को जस्टिफाई किए जा रहे हैं। जंग न्यूज पाकिस्तान का प्रोमिनेंट उर्दू अखबार, बहुत बहुत बड़ा अखबार है और जंग जियो ग्रुप आप इन सबको जानते हैं। जंग अखबार की जो सबसे बड़ी आज की हेडलाइन है, वो बड़ी हेडलाइन ये है कि जनाब बुशरा बीबी अडयाला जेल में उनके साबिक शोहर और मौजूदा शोहर आपस में लड़ पड़े। यानी बुशरा बीबी, साबिक शोहर और मौजूदा शोहर, यानी एक बाकायदा से खबर को एक तरीके से एक एंगल देकर उस खातून की जातियात के ऊपर कीचड़ उछालने की एक राह हमवार की है इस अखबार ने। इस मुल्क के अंदर लोग मारे जाते हैं, इस मुल्क के अंदर बदतरीन इंसानी हुकूक की पामालियां हुई, इस मुल्क के अंदर कल के दिन में भी पेट्रोल 13 रुपए बढ़ा है, इस मुल्क के अंदर बेरोजगारी है, भूख है, नंग है, तबाही निकली हुई है। लेकिन पाकिस्तान का जो अखबार है उसके लिए सबसे बड़ी खबर यही है कि खबर मानिका क्या कह रहा है, खबर मानिका किधर देख रहा था, खबर मानिका किस तरह से जज्बाती हुआ, खान ने क्या कहा और बुशरा बीबी की के करैक्टर के ऊपर किस तरह से गंद उछालना है। तो ये बड़ी बदकिस्मती। बल्कि इस हवाले से मैं देख रहा था, सिद्दीक जान साहब का एक ट्वीट है। सिद्दीक जान अगेन पाकिस्तान का वेरी प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, एक नौजवान, और ये भी खासे जुल्म का शिकार रहे हैं। सिद्दीक जान साहब ट्वीट करते हैं और ये लिखते हैं, नून लीग ने टीवी चैनल्स को इश्तिहारात के मद में माल पानी लगा दिया है, यानी रोकड़ा दे दिया है, पैसे इनकी पिछली जेब में डाल दिए हैं, पिंटू की पिछली जेब में पैसे इन्होंने ले लिए हैं। इसके बदले में कुछ टीवी चैनल्स क्या करेंगे, अपने रिपोर्टर से कई हलकों में नून लीग को जितवा रहे हैं। कुछ रिपोर्टर्स ने तो जितवाया भी था। गरीदा फारूकी साहबा की वीडियो अवाम ने बना ली थी और अवाम ने वीडियो बनाकर गरीदा फारूकी साहबा को बेनकाब किया था। गरीदा फारूकी साहबा मानती नहीं है, लेकिन हकीकत यही है कि उस वीडियो के अंदर वो समझा रही है नून लीग के लोगों को कि आपने कैसे लोग इकट्ठे करने हैं, कौन सा बंदा सामने आएगा और कौन सा बंदा पीछे रहेगा। नून लीग को चाहिए कि 5-7 लाख देकर किसी कंपनी से फिगर्स ले ले कि अब टीवी चैनल्स देखते कितने लोग हैं और सोशल मीडिया का क्या असर है। टीवी चैनल कोई देखता ही नहीं है। ये जो प्रोग्राम्स करते हैं टीवी चैनल्स के, आप रोजाना जाकर सिर्फ उनके यूट्यूब पर नीचे व्यूज देखें, यानी वो नेड़े तेड़े भी नहीं है, वो नेड़े तेड़े भी नहीं है उन लोगों के जो यूट्यूब के ऊपर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो यूट्यूब के ऊपर हकायक आपके सामने रख रहे हैं। सिद्दीक जान साहब की एक वीडियो, कोई एक वीडियो आप उठा लें और पाकिस्तान के तमाम तक टीवी चैनल्स के रात के शोज उठा लें, प्राइम टाइम शोज उठा लें, उन सबके व्यूज को इकट्ठा करके आप देखेंगे तो सिद्दीक जान की वीडियोस के लगभग, यानी उनके नेड़े तेड़े जाकर बड़ी मुश्किल से पहुंचेंगे। तमाम तर बड़े प्रोग्राम्स के व्यूज इकट्ठे करके आप देख लें कि टीवी को बिल्कुल इन्होंने इररेलेवेंट कर दिया। और ये जिस तरह से मियां साहब की इज्जत नफ्स के ऊपर इस वक्त हमला जारी है, उसी तरह से टीवी की जो हसासियत है, टीवी का जो म्यार था, उसके ऊपर भी हमला जारी है। बल्कि उससे सख्त हमला, कंपैरिजन मुश्किल है कि मियां साहब की इज्जत नफ्स के ऊपर ज्यादा बड़ा हमला है या फिर पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री पर। सलमान दुरानी साहब एक ट्वीट करते हैं और ये बड़ा इंपॉर्टेंट ट्वीट है। ये लिखते हैं, नून लीग के केपीके में खुलेआम जलसे मुनाकिद, नून लीग केपीके में खुलेआम जलसे मुनाकिद करवा रहे हैं, इसको कोई खतरा नहीं है। यानी नून लीग हर जगह पर जा रही है। कल सवात में इन्होंने बड़ा जलसा किया, इन्हें कोई खतरा नहीं है। जबकि दूसरी तरफ पीटीआई इंतजामिया दहशतगर्दी के निशाने पर है, तहरीक इंसाफ के नौजवान मारे जा रहे हैं। सलमान दुरानी साहब ये लिखते हैं, ये कड़ियां तो बहुत मिलते जुलते रास्तों से मिल रही हैं। ये वो कह रहे हैं कि ये जो चीजें हैं, ये जो कुछ एक ऑप्टिक्स हैं जो नजर आ रहे हैं, यानी एक तरफ एक पार्टी बाहर निकलती है, मारी जाती है, दूसरी तरफ ये जलसे दंदनाते फिर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में। वो कहते हैं ये जो रास्ते हैं ये उन गलियों की तरफ जाते हैं जो हमने देखी हुई, यानी ये उन गलियों का पता देते हैं सलमान दुरानी साहब के मुताबिक कि जो जिन रास्तों पर हम चल चुके हैं, जिन्हें हम जानते हैं, जिन्हें हम पहचानते हैं। तो ये जनाब सारा मुहाजरा है। ये दोनों बड़े रेलिवेंट ट्वीट्स हैं आजकल के हालात वाकयात को अगर आप देखेंगे।
اب جن جج صاحب نے استعفا دیا ہے یہ معزز جج ہیں جی, اور یہ لاہور ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج ہیں. 2029 میں انہوں نے 29 میں انہوں نے ریٹائر ہونا تھا. جسٹس شاہد جمیل خان صاحب, انہوں نے استعفا دیا ہے, اور استعفا دینے کے بعد انہوں نے نیچے اقبال کی شاعری لکھی ہے. شاعری تو بڑی لمبی ہے لیکن میں آخری مصرع اس کا پڑھ دیتا ہوں, اور اسے آپ خود ہی اندازہ لگا لیجیے گا جج صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں. جج صاحب لکھتے ہیں اپنے استعفے میں, آخری مصرع ہے, اقبال یہاں نام نہ لے علم خودی کا, اقبال یہاں نام نہ لے علم خودی کا, موضوع نہیں مکتب کے لیے ایسے مقالات. وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر خودی کا, خودداری کا, جو ضمیر کا ہے اس کا نام نہ لے, یہ موضوع نہیں ہے مکتب کے لیے ایسے مقالات, یعنی ان کا موضوع ہی نہیں ہے پاکستان کے اندر. اس کے بعد جج صاحب استعفا دے دیتے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ ججز لوگوں کی زندگی اور موت کے فیصلے کرتے ہیں. یہ ججز جب تک یہ جج ہوتے ہیں ان کے سامنے پیرے اور آپ کے کیسز جاتے ہیں, اور یہ پھانسیاں, سزائے موت, عمر قید کی سزا, اتنے سال کی سزا, اتنے لوگوں کی زندگیوں کے فیصلے کرتے ہیں. لیکن جب جج کی اپنی باری آتی ہے, اپنے خود کسی پریشر میں ہوتا ہے, دباؤ میں ہوتا ہے, تو یہ جج کھسک جاتے ہیں, یہ پھر بولتے نہیں ہیں. یعنی ایک منصف جج کیسے ڈرا ہوا ہوتا ہے کہ استعفا دے دیتا ہے لیکن وجوہات نہیں لکھتا, بتاتا نہیں ہے میں استعفا کیوں دے رہا ہوں. یعنی اگر ان کے اندر اتنی جرت نہیں ہوتی کہ جناب اپنے استعفے اور اپنے اوپر ہوئے ظلم کے بارے میں بتا دیں, تو لوگوں کو کیا انصاف دیں گے. سپریم کورٹ کے معزز ججز نے استعفے دیے اور نیچے کچھ بھی نہیں لکھا, یعنی اپنی پینشن پہ جا کر سائٹ پر ہو گئے. جتنا بھی پریشر ہو, جتنا بھی دباؤ, کم از کم جج کو بتانا چاہیے اپنی عوام کو, جن سے وہ ڈائریکٹ تنخواہ لے رہے ہوتے ہیں, جن کے سامنے وہ جواب دے ہوتے ہیں کہ جج استعفا کیوں دیتا ہے, ایک منصف استعفا کیوں دیتا ہے. یعنی پھرلے یہ ساری زندگی کالے کرتے ہیں, لیکن جب استعفا دینے کی باری آتی ہے تو وجوہات نہیں لکھتے. یہ بڑی ایک عجیب و غریب بات ہے کہ ایک جج کو بتانا چاہیے, ایک جج کو ڈیٹیل بتانی چاہیے, سب چیزیں سمجھانی چاہیے, ورقے کالے کرنے چاہیے, پھرلے کالے کرنے چاہیے کہ جناب یہ وجوہات ہے, مجھے ڈرایا جا رہا ہے, میری ننگی فلم بنی, میں کمپرومائز ہو گیا ہوں, میرے اوپر یہ ہے, مجھے یہ بلیک میلنگ کی جا رہی ہے, یہ کوئی میرے گھر میں آ رہا ہے, گھسا ہوا ہے گھر میں, کم از کم بتائیں تو صحیح. لیکن یہ ایک عجیب ڈرامہ ہے پاکستان کے اندر جو شروع ہو گیا ہے کہ ججز استعفے دے رہے ہیں, اپنی پینشن اور اپنی پرکس اینڈ پریویلیجز کو سیکیور کر رہے ہیں, لیکن بتاتے نہیں ہیں. لیکن ظاہر اپٹکس سے سب کو محسوس ہو رہا ہے, سب کو پتہ چل رہا ہے ججز دباؤ میں, بڑی مشکلات میں. گزشتے دن آپ نے دیکھا کہ ایک اور اڈیالہ جیل کے اندر سماعت چلی, اور وہ تقریباً اگین کوئی 12 گھنٹے چلی ہے. اس سے پہلے دن بھی 12 گھنٹے, اور اس سے پہلے دن 13 گھنٹے, 12-13 گھنٹے بیٹھ کر آپ کی جو حصے ہوتے ہیں نا جسم کے, تھک جاتے ہیں, ان کی چیخیں نکلتی ہیں, ان کی چیخیں باقاعدہ سے سنائی دیتی ہیں, لیکن پریشر ہے ظاہر ہے. ججز نے بیٹھنا اور بیٹھ کر بڑے لمبے چوڑے انہوں نے سماعتیں کر کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. اب مراد سعید صاحب کا ٹویٹ ہے, اور یہ بڑا امپورٹنٹ ٹویٹ ہے. مراد سعید ایک نوجوان پولیٹیشین, ایک بہت ہی جذباتی نوجوان, ایک جذبے والا نوجوان. ایسے نوجوانوں کی دنیا بھر میں قدر کی جاتی ہے. ایسے نوجوانوں کو حقیقی معنوں میں ہاتھ پکڑ کر دنیا کی پالیٹکس میں لایا جاتا ہے کہ بھائی آپ آؤ, آپ سیاست کرو. یہ سب نوجوانوں کا چہرہ ہوتے ہیں, نوجوانوں کی ترجمانی کرتے ہیں. اس دفعہ جو 2024 کے انتخابات ہیں ان میں تقریباً 6.5 کروڑ نوجوان ووٹر ہیں, 6.5 کروڑ نوجوان, جن کی ترجمانی مراد سعید جیسے لوگ کر رہے تھے. کسی بھی پارٹی میں ایسے نوجوان ہو, انہیں قدر کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. یہ اصول پرست ہوتے ہیں, یہ بکتے نہیں ہیں, انہیں خریدا نہیں جا سکتا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے یہاں جسے خریدا نہ جا سکے اسے ڈرا دو, اسے دمکا دو, اس کے لیے ایسا ماحول بنا دو کہ اسے اپنی جان کا خطرہ ہو اور اسے چھپتے پھرے وہ. تو مراد سعید صاحب کے ساتھ ایسے ہی حالات ان کے ساتھ بدقسمتی سے کر دیے گئے, بڑا افسوس ہوتا ہے. مراد سعید صاحب یہ کہتے ہیں کہ تمام تر ہتھ کنڈے اپنا لینے کے بعد منصوبہ سازوں کو اندازہ ہو چکا ہے کہ عوام کا فیصلہ تبدیل کرنا تقریباً ناممکن ہے. کسی نہ کسی شکل میں تحریک انصاف کو کھیل کا حصہ رکھنا بھی مجبوری ہے تاکہ دنیا انتخابات کی شفافیت پر سوال نہ اٹھائے. لیکن لندن پلان کی کامیابی اور بیرونی آقاؤں کے ساتھ کیے وعدوں اور ذاتی مفادات کا تحفظ بھی مطلوب ہے. اس لیے بشرا بی بی کے ذریعے خان صاحب کو درجہ ذیل شرائط پہنچانے کی کوشش کی گئی. اب مراد سعید بہت باخبر ترین شخصیت ہے پاکستان کی, اور کہتے ہیں بشرا بی بی کے ذریعے خان کو جو شرائط پہنچانے کی کوشش کی, باقاعدہ سے انہوں نے بتائیں یہ ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ مقتدرہ کے معطوب قرار دیے گئے افراد, جن میں میرا نام بھی سر فہرست ہے, یعنی کہ جو مقتدرہ کو جو کنٹرولرز ہیں انہیں جو پسند نہیں تھے, ان کی ایک فہرست دی گئی خان صاحب کو, اور کہا گیا کہ تحریری طور پر معافی مانگے. یعنی مراد سعید تحریری طور پر معافی مانگے, معافی کیوں مانگی یہ پتہ نہیں ہے, اور ہمیشہ کے لیے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لیں تاکہ یہ اور سیاست سے بھی سائڈ پر ہو جائیں. یعنی نوجوان پاکستان کی سیاست میں نہیں آنا چاہیے. یہ وہی لوگ سیاست میں ہو سکتے ہیں جو وڈیرے ہوں, بڑے بڑے خاندانوں سے جن کا تعلق ہو, جو ایک پولیٹیکل ڈائناسٹی ہو جو باقاعدہ سے رول کر رہی ہے, وہی کر سکتے ہیں. نوجوان سیاست میں نہ آئیں. ان کے خاندان کے افراد میں سے کوئی کسی کو آگے لایا جا سکتا ہے, لیکن وہ خود دوبارہ سیاست میں حصہ نہ لیں. عمران خان اگلے 3 سال بنی گالہ میں مقید رہیں گے. یعنی خان کو بنی گالہ میں سب جیل قرار دے کر وہاں پر خان تصویریں اولتا رہے, وہاں پر بیٹھا رہے, نماز روزہ کرتا رہے, باہر نہ نکلے, اور پارٹی یا انتخابات جیتنے کے نتیجے میں بننے والی تحریک انصاف کی حکومت کو کسی قسم کا کوئی مشورہ سیاسی یا حکومتی امور سے متعلق نہیں دے سکیں گے. یعنی کہ
اگر تحریک انصاف کی حکومت بھی بن جاتی ہے تو خان باہر نہیں آئے گا. خان اپنی پارٹی سے یعنی بنیادی طور پر تحریک انصاف کو ٹیک اوور کر لیا جائے. عمران خان کو 3 نام دیے جائیں گے. اب یہ تیسری شرط ہے. عمران خان کو 3 نام دیے جائیں گے جن میں سے کسی ایک کو وہ اگلا وزیر اعظم نامزد کر دیں گے اور عوام میں تاثر یہ دیا جائے گا کہ یہ فیصلہ عمران خان کی جانب سے کیا گیا ہے. 1 سال تک اس حکومت کی کارکردگی کو جھانچا جائے گا اور اس کے بعد عمران خان اور تحریک انصاف کے مستقبل کا فیصلہ کیا جائے گا. یعنی خان خود نام دے اپنی پارٹی کا اور پھر اس پارٹی کی باقاعدہ سے جانچ پڑتال بھی ہوگی اور پھر 1 سال بعد فیصلہ کریں گے کہ جناب یہ پارٹی چلے گی یا نہیں چلے گی. یعنی کمال ہی ویسے ہو گیا ہے. اس کے بعد مراد صاحب لکھتے ہیں میرے پاکستانیوں میں جانتا ہوں آپ باشعور ہیں اور ان کے تینوں شرائط سے مطلوب نتائج کا اندازہ خود لگا سکتے ہیں. آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان شرائط کو نہ ماننے کی صورت میں ان کو کن نتائج کی دھمکیاں دی گئی ہوں گی اور ان پر کس رفتار سے عمل درآمد جاری ہے. آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ اس وقت عمران خان اور ان کی اہلیہ ان کے نغمے میں ہیں اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ کا شعور ان کے کسی انتخابی انتہائی اقدام کے راستے کی اکلوتی رکاوٹ ہے. حالات کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے فی الحال میرا آپ سب سے زیادہ کہنا مناسب نہیں ہے. اس وقت ضروری ہے کہ 8 فروری کو فوکس رکھیں اور باہر نکلیں اور ووٹ ڈالیں. مراد صاحب بھی بات چیت کر رہا ہے, خان بھی بات چیت کر رہا ہے. ووٹ ہی اس ملک کا فیصلہ کرے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.